الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایک شعر آپ کی خدمت میں عرض ہے سکون دل سے کیسے اہتمام کروں مجھے تو ہوش نہیں آپ مشورہ دیجئے کہاں سے کروں شروع کہاں تمام کروں اسپیشلی آج کی یہ تقریب جو ہے وہ ڈونر حضرات کے لیے اور ہمارے اپلیٹ ایسوسیشن کے جنہوں نے ایک قسم کی ان کی بھی ڈونیٹنگ ہی ہے کہ انہوں نے یہ جگہ دی اور ایک خواب جس کو مسٹر نعمان مسٹر عثمان اور مسٹر بوری صاحب نے دیکھا اس کی تکمیل آپ کے سامنے ہے آپ ایک عالیشان قسم کا ڈائبیٹک اینڈ ڈائلائسس سینٹر آج دیکھ رہے ہیں اگر کسی قسم کی آپ کو کمنٹس دینی ہے اور اس کا معائنہ کر کے کوئی آپ کے پاس سجیشن ہے تو ویلکم ٹو آل آف یو اور دوسری بات یہ ہے کہ ساری باتیں آپ کو بتا دے چکے ہیں عثمان صاحب اور ڈاکٹر فاروق صاحب ان سب کا اس کے علاوہ جو ڈونر حضرات جنہوں نے ہمیں کوآپریٹ کیا ان کا بہت بہت شکریہ اسپیشلی ہماری یان مارکیٹ نے ہماری جو عثمان صاحب کی یان مارکیٹ کپڑا مارکیٹ ہے اس نے بہت بڑا کوآپریٹ کیا اپلیٹا میمن جماعت نے بھی میں حالانکہ اپلیٹا واسی ہوں اور اپلیٹے کا ہی رئیس ہوں اور یہ ہمارے حضرات صاحب جو ہیں انہوں نے بھی بڑی حوصلہ افزائی کے ساتھ اس کام میں بڑا ہی ساتھ اور سہکار دیا میں ان سب کا شکریہ گزارنے کے لیے شکریہ ادا کرنے کے لیے آپ کے سامنے پیش ہوں بہت بہت شکریہ ڈونر حضرات کا اور پلیٹا میمن ایسوسیشن کا اس کے ساتھ ایک ریکویسٹ اور ہے اور وہ یہ ہے کہ اس سینٹر کو آگے لے جانا ہے چلانا ہے اور اس کے لیے بھی آپ سب لوگوں نے ہمارے ساتھ اسی طرح کا ہی کوآپریٹ کرنا ہے اور پھر دیکھیں گے ہم دیکھیں گے وہ حبیب جالیب کا شعر ہے شاید میرے خیال سے مجھے پورا یاد نہیں ہے بہرحال تو بہت بہت شکریہ بہت بہت میں مبارکباد دیتا ہوں آپ لوگ آئے آپ کا بھی قیمتی وقت ضائع کیا اور اس محفل کی شان و شوکت میں اضافہ کیا السلام علیکم آپ کی رائے نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولنا اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن